إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبہ جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے جس کے ہاتھ میں پوری دنیا کی بادشاہت ہے اور جو اپنے عرش پر ہوتے ہوئے پوری کائنات کا نظام چلا رہا ہے بعدہ اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر درود و سلام نازل ہوں خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آخری نبی آخری رسول آخری پیغمبر بنا کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے جن کے بعد اب قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے محترم حاضرین اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو پیدا کیا اور وہی ہماری زندگی کا مالک ہے اللہ تعالیٰ نے ہمارے جسم کے بہت سارے حصے بنائے ان حصوں میں ایک زبان ہے انسان کی باڈی میں زبان کی بڑی اہمیت ہے یہ زبان ہے تو بہت چھوٹی لیکن یہ بڑے بڑے کارنامے انجام دیتی ہے زبان کی حفاظت کرنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے اور دنیا میں جو آفتیں اور مصیبتیں آتی ہیں ان کا سب سے اہم جو ذریعہ ہے سبب ہے وہ زبان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا أَلَمْ نَجْعَلْ لَهُ عَيْنَيْنِ وَلِسَانًا وَشَفَتَيْنِ کیا ہم نے اس کے لیے دو آنکھیں نہیں بنائی ہیں اور ایک زبان اور دو ہونٹ تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں زبان کا تذکرہ کیا زبان انسان کی زندگی میں بڑی اہمیت کی حامل ہے یہ زبان آپ کو کھٹا میٹھا کا پتہ دیتی ہے یہ زبان آپ کو کڑوا اور کسیلا ہونے کا پتہ دیتی ہے یہ زبان اگر میٹھی ہو تو
تو انسان لوگوں کے دلوں میں اپنا مقام بنا لیتا ہے. یہ زبان اگر کڑوی ہو تو لوگ اس سے نفرت کرنے لگتے ہیں. لہٰذا ہر انسان کو اپنی زبان اپنے کنٹرول میں رکھنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انسان اپنی زبان سے کوئی ایسا جملہ کہتا ہے اس کو احساس بھی نہیں ہوتا ہے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے. اس جملے کو اس لفظ کو کوئی اہمیت نہیں دیتا ہے. لیکن وہ جملہ اتنا اچھا ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے وہ آدمی جنت میں چلا جاتا ہے. تو زبان سے ہمیشہ اچھے الفاظ نکلنے چاہیے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان اپنی زبان سے کبھی کبھی ایسا جملہ نکالتا ہے اس کو احساس بھی نہیں ہوتا ہے لیکن وہ جملہ اتنا خطرناک ہوتا ہے کہ اس کے ادا کرنے کی وجہ سے انسان جہنم کا مستحق ہو جاتا ہے. آج ہم صبح شام اپنی زبان کو جو استعمال کرتے ہیں کیسے کیسے جملے نکلتے ہیں ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ جو کچھ بھی ہم بولیں اس کا احساس ہمارے دل میں ہونا چاہیے. ہم کیا بول رہے ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہماری زبان سے نکلنے والا الفاظ کسی کے دل کو چیر کر کے اس کو زخمی کر دے. آدمی کو احساس بھی نہیں ہوتا ہے. کسی عربی شاعر نے کہا ہے جراحات السنان لحت تیام ولا یلتام ما جرح اللسان. اگر کسی انسان کو تلوار کا خنجر کا زخم لگ گیا تو وہ بھر جاتا ہے لیکن جس انسان کو کسی کی زبان زخمی کر دے کسی کا زبان کسی کے دل کو زخمی کر دے تو انسان مرے تک اس کا دل بھرتا نہیں ہے اس کا زخم سوکھتا نہیں ہے. اسی لیے آپ دیکھتے ہوں گے کبھی کبھی کوئی بات ہوتی ہے سمجھایا جاتا ہے بتایا جاتا ہے لوگ کہتے ہیں نہیں اس نے میرے بارے میں ایسا کہا میرے بارے میں ایسا کہا. اگر ہم نے اپنی زبان پر کنٹرول کیا ہوتا تو یہ رشتے ناطے نہیں ٹوٹتے. آج رشتوں کے ٹوٹنے کا بھی ایک سبب زبان ہے. لوگوں کے درمیان دوریاں پیدا کرنے کا ایک سبب زبان ہے. انسان بہت جلدی غصہ ہو جاتا ہے. ایک صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے اللہ کے رسول آپ مجھے کچھ نصیحت کر دیجئے. تو آپ نے فرمایا غصہ مت کیجئے. کہا اللہ کے رسول کچھ اور نصیحت کر دیجئے. ہمارے نبی نے پھر فرمایا غصہ مت کیجئے. صحابی نے تیسری مرتبہ پھر کہا کہ اے اللہ کے رسول کچھ اور نصیحت کیجئے. ہمارے نبی نے فرمایا غصہ نہ کیجئے. بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ یہ جملہ بہت مختصر ہے لا تغضب. لیکن صحابی رسول کہتے ہیں کہ جب میں میری عمر لمبی ہوئی اور مجھے جب غصہ آتا تھا میں دیکھتا تھا کہ لوگ غصے میں بہت ساری غلط حرکتیں کرتے ہیں اپنی زبان کا غلط استعمال کرتے ہیں. تب مجھے احساس ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ پوچھنے کے باوجود بھی جو بتایا کہ اپنے غصے پر کنٹرول کرو یہ وجہ کیا تھی یہ سبب کیا تھا. میرے بھائیو ایک آدمی بہت اچھا رہتا ہے نماز پڑھتا ہے روزہ رکھتا ہے لوگوں کے ساتھ اچھے تعلقات رہتے ہیں اس کو غصہ آتا ہے کسی کو گالی دینا شروع کر دیتا ہے غصہ آتا ہے کسی کے اوپر ہاتھ اٹھا دیتا ہے. تو انسان کو اپنے غصے کو کنٹرول کرنا چاہیے اپنی زبان پر کنٹرول کرنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مَن يَزْمِن لِي مَا بَيْنَ لَحْيَيْهِ وَمَا بَيْنَ رِجْلَيْهِ عَزْمًا لَهُ الْجَنَّةِ. اگر کوئی شخص مجھے اس بات کی ضمانت دیتا ہے کہ اس کی حفاظت کرے گا وہ چیز جو اس کے دونوں جبڑوں کے درمیان ہے یعنی زبان. وَمَا بَيْنَ رِجْلَيْهِ اور جو اس کے دونوں ٹانگوں کے درمیان ہے یعنی شرمگاہ. ازمن لہ الجنہ تو میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی ضمانت کیوں دی؟ معلوم یہ ہوا کہ دنیا میں جو فتنے رونما ہوتے ہیں انہی دونوں کی وجہ سے زبان کی وجہ سے شرمگاہ کی وجہ سے. لیکن اکثر لوگ اپنی زبان کو کنٹرول میں نہیں رکھتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری کی حدیث من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر
فَلْيَقُلْ خَيْرًا اَوْ لَيَسْمُتْ، جو شخص اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ وہ درست بات کہے ورنہ خاموش رہے۔ ہماری زبان کھلے تو اچھی اور درست بات ہونی چاہیے ورنہ خاموش رہیں۔ لیکن بہت سارے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا جہاں بھی رہتے ہیں بک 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 کرتے رہتے ہیں۔ زبان پر کنٹرول کرو، زبان کی آفتیں بڑی خطرناک، اور الفاظ بعض الفاظ آپ کہیں گے تو وہ الفاظ اتنے نہیں رہتے لیکن انداز بہت برا رہتا۔ آپ دیکھیں گے میاں بیوی کے درمیان اکثر جو اختلاف ہوتا ہے اسی زبان کی وجہ سے ہوتا ہے۔ کہتے ہیں عورت بہت اچھی ہے، لڑکی بہت اچھی ہے، لیکن زبان پر کنٹرول نہیں کرتی، اپنے شوہر کو ریسپیکٹ نہیں دیتی ہے۔ شوہروں کے بارے میں بھی یہی معاملہ ہے، بہت اچھا ہے لیکن گالی گلوچ کرتا ہے، بہت اچھا ہے لیکن بیوی کو برا بھلا کہتا ہے، بہت اچھا ہے لیکن بیوی کو اس کے خاندان کے تانے دیتا ہے۔ یہی زبان، اسی زبان کی وجہ سے کتنے رشتے ٹوٹ گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دو خواتین کا تذکرہ کیا گیا، کہا اللہ کے رسول ایک خاتون ہے بہت نماز پڑھتی ہے، بہت روزہ رکھتی ہے، بہت صدقہ خیرات کرتی ہے، لیکن پڑوس کی عورتیں اس سے تنگ رہتی ہیں، پڑوسیوں کی عورتوں کو وہ بہت ستاتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہیا فی النار لا خیر فیہا، اس میں کوئی بھلائی نہیں ہے، ہیا من اہل النار، وہ جہنمیوں میں سے ہے، نماز پڑھتی ہے، روزہ رکھتی ہے، صدقہ خیرات کرتی ہے لیکن زبان پر کنٹرول نہیں ہے، محلے کی عورتیں اس سے پریشان ہیں۔ ہمارے نبی نے فرمایا لا خیر فیہا، اس میں کوئی بھلائی نہیں ہے، انہا من اہل النار، وہ جہنمیوں میں سے ہے۔ بہت ساری خواتین ہیں ان کو اپنے روزوں پر بہت ناز ہے، ان کو اپنی نمازوں پر بہت ناز ہے، ان کو اپنی نیکیوں پر بہت ناز ہے۔ انسان کتنی بھی نیکیاں کر لے زبان سے اس کو برباد کر دیتا ہے۔ میں اکثر یہ جملہ کہا کرتا ہوں، جو دیکھتا ہوں وہ کہتا ہوں، بہت سارے لوگ ہیں عبادات میں بہت اچھے ہیں، صف اول کے مصلی ہیں، امام کے پیچھے کھڑنے کی کوشش کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، لیکن مسجد سے باہر جانے سے پہلے اپنی عبادت کو برباد کر لیتے ہیں۔ کتنے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا، ہم روز کتنوں کو دیکھتے ہیں، یہاں سے نکلتے وقت وہاں مسجد کے گیٹ پر جاتے وقت اپنی ساری عبادتوں کو برباد کر دیتا ہے، کسی کو ڈانٹتے ہوئے جا رہا ہے، کسی کی غیبت کرتے ہوئے جا رہا ہے، کسی کو حقیر سمجھتے ہوئے جا رہا ہے۔ عبادت اصل نہیں ہے، عبادت کی حفاظت کرنا، نیکیاں کرنا بہت آسان ہے لیکن نیکیوں کی حفاظت کرنا بہت مشکل ہے۔ ایک ایسی خاتون جو بہت زیادہ عبادت کرتی تھی لیکن پڑوس کی عورتیں اس سے پریشان رہتی تھیں، نبی نے فرمایا لا خیر فیہا انہا من اہل النار، اس کے اندر کوئی بھلائی نہیں ہے، وہ جہنمیوں میں سے ہے۔ ایک اور عورت کا تذکرہ کیا گیا، کہا اللہ کے رسول ایک اور خاتون ہیں زیادہ نماز روزہ نہیں کرتی، البتہ فرائض کا اہتمام کرتی ہیں، صدقہ خیرات بھی نہیں کرتی ہیں، پنیر کے ٹکڑے کبھی کبھی صدقہ خیرات کر دیتی ہیں، لیکن اپنی زبان ان کی بڑی میٹھی ہے، پورے محلے کی عورتیں ان کو پسند کرتی ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا انہا من اہل الجنہ، وہ عورت جنت میں جائے گی۔ میرے بھائیو اپنی زبان پر کنٹرول کرو، اپنی زبان پر کنٹرول کرو۔ ایک صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، کہا اے اللہ کے رسول جنت میں جو لوگ جائیں گے اس میں سب سے اچھا عمل کون ہوگا، کس عمل کی وجہ سے لوگ زیادہ جنت میں جائیں گے؟ ہمارے نبی نے فرمایا حسن اخلاق کی وجہ سے، اچھے اخلاق کی وجہ سے لوگ جنت میں زیادہ جائیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اے اللہ کے رسول جہنم میں لوگ کیوں زیادہ جائیں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے۔ یہ زبان کا غلط استعمال کرنا آپ کو جہنم تک پہنچا دیتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا، آپ عیدین کا خطبہ دیتے تھے تو مردوں کے بعد عورتوں کو آپ الگ سے خطاب کرتے تھے، عورتوں سے خطاب کرتے وقت آپ ہمیشہ یہ جملہ کہا کرتے تھے کہ اے عورتوں صدقہ کیا کرو، میں نے دیکھا ہے کہ جہنم میں تمہاری تعداد زیادہ ہے،
ایک خاتون نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول جہنم میں خواتین کی تعداد کیوں زیادہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ تم ناشکری کرتی ہو. ناشکری، ناشکری کس سے ہوتا ہے؟ زبان سے. کہا اللہ کے رسول ہم کس کی ناشکری کرتے ہیں؟ کہا اپنے شوہروں کی ناشکری کرتی ہے. ایک شوہر تمہارے لیے دن رات محنت کرتا ہے، اپنے بیوی بچوں کے لیے پسینہ بہاتا ہے، ان کو کھلاتا ہے، پلاتا ہے، دوا علاج کا انتظام کرتا ہے، ہم اور آپ کس کے لیے کما رہے ہیں؟ ہر آدمی خود سوچے کس کے لیے آپ کما رہے ہیں؟ اپنے بیوی بچوں کے لیے. ہمارے نبی نے فرمایا کہ انسان اپنے بیوی بچوں کے لیے خوب محنت کرتا ہے، لیکن کبھی کسی موقع پر اگر بیوی کی خواہش پوری نہیں کر سکا تو ڈائریکٹ بیوی کیا کہہ دیتی ہے، جب سے میری شادی ہوئی ہے مجھے کبھی سکون نہیں ملا، تو نے مجھے کوئی راحت نہیں پہنچائی. اللہ اکبر، گھر گھر کا قصہ ہے یہ. کس کے لیے کماتا ہے آدمی؟ ارے کہنا تو یہ چاہیے تھا کہ تم میرے لیے دن رات اتنی محنت کرتے ہو، اللہ تمہیں برکت دے، جو کچھ بھی تم کرتے ہو یہ اپنے بیوی بچوں کے لیے کرتے ہو، ہم روکھا پھیکا کھا لیں گے، موٹا جھوٹا پہن لیں گے، لیکن ہمارے لیے کوئی غلط کام نہیں کرنا. اب بیویوں کے تانے کی وجہ سے انسان کیا کرتا ہے؟ غلط راستے اپناتا، زیادہ پیسہ کمانے کے لیے جھوٹ بولتا ہے، زیادہ پیسہ کمانے کے لیے دھوکہ دیتا ہے، زیادہ پیسہ کمانے کے لیے غلط راستے ہی استعمال کرتا ہے. کس کے لیے؟ بیوی بچوں کے لیے. لیکن بیوی کیا کہتی ہے، جب سے میری شادی ہوئی ہے مجھے کبھی سکون نہیں ملا، جب سے تمہارے گھر میں آئی ہوں مجھے ایک دن بھی سکون نہیں ملا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری اسی ناشکری کی وجہ سے تمہاری تعداد جہنم میں زیادہ ہے، اسی ناشکری کی وجہ سے. آج گھر گھر کا قصہ ہے، شاید کوئی خاتون ملے گی جو اپنے شوہر کی تعریف کرے کہ نہیں بھائی میرا شوہر مجھے بہت اچھا کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے. دوسروں کے سامنے اگر تعریف کر بھی دے گی تو شوہر سے تو ضرور لڑے گی، نہیں نہیں میں جب سے آئی ہوں مجھے سکون نہیں ملا. یہ گھر گھر کی عورتوں کا قصہ ہے. خواتین نے جب یہ بات سنی تو کہا اللہ کے رسول اس سے بچنے کا طریقہ کیا ہے، ذریعہ کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے شوہروں کی شکر گزاری کرو، اپنے شوہروں کی شکر گزاری کرو، اور زیادہ سے زیادہ صدقہ خیرات کرو. جو کچھ بھی شوہر تمہارے لیے لاتا ہے، محنت کر کے لاتا ہے، اس کا شکریہ ادا کرو، اس سے خوش رہو. اسی طریقے سے انسان اپنی زبان کا غلط استعمال کرتا ہے، کسی کو گالی گلوچ کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن سب سے زیادہ مفلس کون ہوگا؟ صحابہ کرام نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول ہم جانتے ہیں مفلس تو وہی ہے جس کے پاس روپے پیسے نہ ہوں. تو آپ نے فرمایا نہیں، میری امت کا مفلس وہ ہے جس کے پاس بہت ساری نیکیاں ہیں، نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، صدقہ ہے، خیرات ہے، نیکیوں کا انبار لے کر کے گیا ہے، لیکن کسی کو مارا تھا، کسی کو ستایا تھا، کسی کو گالی دیا تھا، کسی پر ظلم کیا تھا، قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی نیکیاں اٹھا کر کے اس کو دے دے گا جس کو مارا تھا، جس کو ستایا تھا، جس پر ظلم کیا تھا، جس کو گالی گلوچ کیا تھا، وہ نیکیاں اس کے کھاتے میں ٹرانسفر کر دی جائیں گی. میرے بھائیو، نماز ہم پڑھتے ہیں، کسی کو برا بھلا کہتے ہیں، ثواب اس کے کھاتے میں پہنچ جاتا ہے. نیکیاں ہم کرتے ہیں، کسی کے اوپر ظلم کرتے ہیں، ثواب اس کے کھاتے میں پہنچ جاتا ہے. نماز ہم پڑھتے ہیں، کسی کو گالی گلوچ کر کے تکلیف پہنچاتے ہیں، نیکیاں اس کے کھاتے میں پہنچ جاتی ہیں. تو نیکیوں کی حفاظت کرو، زبان پر کنٹرول کرو، گالی گلوچ سے بچو. اسی طرح زبان کی آفتوں میں ایک آفت کیا ہے، انسان زبان سے جھوٹ بولتا، جھوٹ بولتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹ کو کبیرہ گناہ کہا. الا انبئکم باکبر الکبائر، کیا میں تم کو بڑے بڑے گناہوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ قالوا بلا یا رسول اللہ، صحابہ نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول، ضرور بتائیے. کہا الاشراک باللہ وعقوق الوالدین الا وقول الزور وشہادت الزور، اللہ کے ساتھ شرک کرنا، ماں باپ کی نافرمانی کرنا، اور جھوٹی گواہی دینا.
صحابی کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری بات جھوٹی گواہی دینا بار بار دہرا رہے تھے، الا وہ قول الزور، الا وہ شہادت الزور، حتی قلنا لیتہ سکتا، یہاں تک کہ ہم نے تمنا کی کاش اللہ کے رسول اب خاموش ہو جاتے. میرے بھائیو، اسی زبان سے انسان جھوٹ بولتا ہے، یہ زبان کی آفت ہے. اسی زبان سے انسان غیبت اور چغلی کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مجھے معراج کرائی گئی، میں نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ ہیں جو اپنے ہی ناخون سے اپنے چہروں کو نوچ رہے ہیں اور ان کے ناخون تانبے کے ہیں. صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت جبریل سے میں نے پوچھا، اے جبریل بتاؤ یہ کون لوگ ہیں اور یہ کیوں اپنے سینے کو اور اپنے چہرے کو کھرچ رہے ہیں اپنے ناخون سے؟ انسان سب سے زیادہ اپنے چہرے کی حفاظت کرتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ لوگوں کے سامنے اس کا چہرہ ہوتا ہے. چہرے پر کوئی داغ دھبا آ گیا، چہرے پر کوئی نشان پڑ گیا، تو انسان ڈاکٹر کو بتا کر کے آئنمنٹ لیتا ہے، مختلف قسم کے کریم استعمال کرتا ہے تاکہ وہ داغ دھبا چھپ جائے. لیکن وہ انسان جو اپنے ہی ناخون سے اپنے چہرے کو خراب کر رہا تھا، پیارے نبی نے پوچھا یہ کیا کر رہا ہے؟ تو حضرت جبریل نے بتایا کہ اے اللہ کے رسول، یہ لوگ وہ لوگ ہیں جو اپنے بھائیوں کی غیبت کیا کرتے تھے، اپنے بھائیوں کی غیبت کیا کرتے تھے، کسی کے پیٹھ پیچھے اس کی برائی کرنا. یہ تو آج عام لوگوں کا مشغلہ ہو گیا ہے. ہم جہاں بھی بیٹھتے ہیں، بھائی میں آپ کی بات کروں، آپ ہماری بات کریں، مسئلہ ختم. لیکن جب ہم اور آپ گفتگو کرتے ہیں تو تیسرے کے بارے میں بولتے ہیں، فلاں ایسا ہے، فلاں ایسا ہے، اور وہ سامنے والا اس میں ہاں ملاتا، ہاں مجھے بھی ایسے ہی لگ رہا ہے. ہے نا، یہ غیبت ہے، یہ چغلی ہے. صحابہ کرام نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، اگر وہ برائی جو بیان کی جاتی ہے اس کے اندر موجود ہو تو؟ آپ نے فرمایا کہ وہ برائی اس کے اندر پائی جاتی ہے تبھی تو غیبت ہے، اگر وہ برائی اس کے اندر نہیں پائی جاتی ہے تو یہ تو تہمت ہو گیا، یہ اور بڑا جرم ہے. لیکن آج شاید دوستوں کی مجلس میں کوئی ایسا ہو جو غیبت اور چغلی نہ کرتا. جب ہم دوستوں کی مجلس میں بیٹھتے ہیں تو کسی ایک کو مدعا بناتے ہیں، اس کی ایک ایک برائی نکال کر لاتے ہیں، اس کی ایک ایک خامیاں نکال کر لاتے ہیں، پھر اس پر یہ تبصرہ کرتا ہے، وہ تبصرہ کرتا ہے، یعنی اس کے عدم موجودگی میں لوگ اس کی برائیاں بیان کرتے ہیں، اس کی خامیوں کا تذکرہ کرتے ہیں، یہی غیبت ہے. اور اگر اس کے اندر وہ خامی وہ برائی نہیں ہے تو یہ کیا ہے؟ یہ تہمت ہے جو غیبت سے بھی زیادہ خطرناک ہے. اسی طریقے سے زبان کی آفتوں میں ایک آفت یہ ہے کہ انسان اسی زبان سے غلط جملے استعمال کرتا ہے. مثال کے طور پر کوئی گانا گاتا ہے، آج ہمارے نوجوانوں کو کم توفیق ہوتی ہے کہ اپنی زبان سے سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ پڑھیں. لیکن نوجوان، دو طریقے ہیں، یا تو ان پٹ یا تو آؤٹ پٹ. کیا کرتے ہیں آج کل؟ کان میں لگا لیتے ہیں اور گانے سنتے رہتے ہیں. تو یہ جو ہے یہ کانوں کا گناہ ہے. اور دوسرا کیا کرتے ہیں؟ کان میں لگانے کا، سننے کا موقع نہیں ملا تو زبان سے گنگناتے رہتے ہیں، ہے نا؟ یہ کان سے گانے سننا، غلط باتیں سننا، یہ بھی گناہ ہے، اور زبان سے گانے گانا، لوگوں کو سنانا، یہ بھی گناہ ہے. یہی معاملہ غیبت کا بھی ہے. غیبت کرتے ہیں تو بھی گناہ ہے، سنتے ہیں تو بھی گناہ ہے. اللہ اکبر. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ آپ کسی مجلس میں اگر ہیں اور آپ کے سامنے کوئی غیبت کر رہا ہے کسی کی، تو غیبت کرنے والے کو کتنا گناہ ملتا ہے، سننے والے کو بھی اتنا ہی گناہ ملتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ اس کی غیبت کو سن رہے ہیں. آپ اگر سنتے نہیں تو وہ سناتا نہیں. اس لیے جیسی ایسی مجلس جہاں پر کسی کی غیبت اور چغلی ہوتی ہو، آدمی کو وہاں سے اٹھ کر چلے جانا چاہیے، یا تو سامنے والے کو منع کر دینا چاہیے، دیکھیے بھائی ہم فلاں آدمی کی غیبت اور چغلی نہیں سننا چاہتے ہیں. لیکن نہیں، آج ہمارا بہترین مشغلہ کیا ہے؟ غیبت اور چغلی.
تو زبان اور کان یہ دونوں کا بہت گہرا تعلق ہے. غیبت کرتے ہیں زبان سے تو بھی گناہ ملتا ہے، کان سے سنتے ہیں تو بھی گناہ ملتا ہے، گانا گاتے ہیں زبان سے تو بھی گناہ ملتا ہے، کان سے سنتے ہیں تو بھی گناہ ملتا ہے. اور جس دور میں ہم گزر رہے ہیں یہ بہت ہی فتنے ہیں اس وقت. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ جو کان میں لگا کے سنتے ہیں نہیں گانے، یا بہت لوگ گنگناتے رہتے ہیں، تو ان کے اوپر ایک وجد طاری ہو جاتا ہے، ان کو معلوم نہیں رہتا ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں. ایئر فون سے کان بند رہتا ہے یا مطلب زبان سے گنگناتے رہتے ہیں، اب وہ ہوش میں نہیں رہتے ہیں، یا تو یہ گاڑی چلاتے ہوئے کسی کو لے جا کر ٹھونک دیتے ہیں یا تو ان کو کوئی لا کے ٹھونک دیتا ہے. آج یہ جو ایکسیڈنٹ ہو رہا ہے یا ایکسیڈنٹ ہونے والوں کی تعداد زیادہ بڑھ گئی ہے، اس کی ایک وجہ یہی ہے. کبھی کبھی ہم لوگ بھی روڈ پہ چلتے ہیں، ہم لوگ بھی گاڑیاں چلاتے ہیں، کبھی کبھی لوگ ایسا چلتے ہیں کہ آپ دیکھیں گے تو تعجب کریں گے، وہ آدمی ہوش ہی میں نہیں رہتا ہے، گاڑی چلانے والا بھی، پیدل چلنے والا بھی. کبھی کبھی بیچ روڈ پہ کھڑے ہو کر کے دو دو آدمی، تین تین آدمی بات کرتے رہتے ہیں. تو یہ کیا ہوتا ہے، انسان سننے سنانے کا اتنا عادی ہو گیا ہے، اس کو احساس بھی نہیں ہوتا ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے. تو یہ سارے گناہ کس سے کیے جاتے ہیں؟ زبان سے کیے جاتے ہیں. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان سچ بولتا ہے، ایک بار بولتا ہے، دو بار بولتا ہے، تین بار بولتا ہے، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں وہ سچا لکھ دیا جاتا ہے. اور ایک آدمی جھوٹ بولتا ہے، ایک بار بولتا ہے، دو بار بولتا ہے، تین بار بولتا ہے، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اس کو جھوٹا لکھ دیا جاتا ہے. تو ہمارا حال کیا ہے، ہم لوگ جھوٹ بولنے کے عادی ہو گئے ہیں. بہت سارے لوگوں کو، خاص کر بیوپاری لوگ یہاں بہت زیادہ ہیں، بزنس مین لوگ جھوٹ بولتے رہتے ہیں، مسجد میں جھوٹ بولتے رہتے ہیں. کبھی کبھی تعجب ہوتا ہے، مسجد میں بیٹھا رہتا ہے، کسی کا فون آیا تو بولا میں فلاں سرکل پہ ہوں، ابھی سگنل پہ ہوں، پہنچ رہا ہوں. اللہ کے گھر میں بیٹھا ہے، اللہ کے گھر میں بیٹھا ہے اور سامنے والے کو بتا رہا ہے کہ میں راستے میں ہوں، فلاں سگنل پر ہوں. سوچئے، مسجد کا بھی احترام نہیں ہے، مسجد کا بھی تقدس پامال کر دیا گیا. اسی طرح مسجد میں بیٹھ کر غیبت بھی ہوتی ہے، مسجد میں بیٹھ کر جھوٹ بھی بولتے ہیں. بعض لوگوں کو سمجھایا جاتا ہے کہ بھائی جھوٹ کیوں بولتے ہیں، جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، اللہ تعالیٰ نے جھوٹ بولنے والوں پر لعنت فرمائی ہے. تو کہتے ہیں نہیں مولوی صاحب، ہم لوگ بیپاری لوگ ہیں، جھوٹ بولنا پڑتا ہے. کیا سارے بیپاری جھوٹ بولتے ہیں؟ آدمی ایسا مزاج بنا لیا ہے، آدمی ایسا مزاج بنا لیا ہے. میں آپ لوگ سب جانتے ہیں، ہمارے گھر میں ایک آدمی کام کر رہا تھا، ہمارے گھر میں کام کر رہا تھا تو فون آیا، اس فون والے کو بتا رہا ہے میری گاڑی خراب ہو رہی ہے، خراب ہو گئی ہے، گاڑی سائڈ میں کیا ہوں، آٹو پکڑ کے آ رہا ہوں، تھوڑی دیر میں پہنچ رہا ہوں. ہمارے سامنے کام کر رہا ہے، مجھے تعجب ہوا، کیسے لوگ ہیں یہ لوگ. وہ یہ سوچ بھی نہیں رہا ہے کہ کوئی میری بات سن رہا ہے، یہ کیا سوچے گا، اس پر کیا اثر ہوگا. یہ حالت ہے لوگوں کی، جھوٹ بولنا ایک فیشن ہو گیا. میرے بھائیو، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم میں جو چیز سب سے زیادہ لے جانے والی ہے کیا ہے؟ یہ زبان. ایک صحابی نے پوچھا، من نجات یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، نجات کیسے ممکن ہے، قیامت کے دن نجات کیسے ممکن ہے؟ میرے بھائیو، اس حدیث کو آپ کوٹ کر کے لے جائیں، ہم سب کو نجات چاہیے، ہم چاہتے ہیں کہ قیامت کے دن نجات مل جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین باتیں بتائیں. صحابی نے جب پوچھا، من نجات یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، قیامت کے دن نجات کیسے ملے گی؟ آپ نے پہلے کیا کہا؟ امسک لسانک، امسک لسانک، اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو. جنت میں جانا چاہتے ہو، زبان پر کنٹرول کرو. جو آدمی زبان پر کنٹرول نہیں کر سکتا ہے، وہ جنت کے راستے پر نہیں چل سکتا ہے. زبان پر کنٹرول کرنا یہ انسان کی پہلی کامیابی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا، امسک علیک لسانک، اپنی زبان پر کنٹرول کرو. دوسری بات اللہ کے نبی نے فرمایا، وبکی علی خطیئتک، اپنے گناہوں کو یاد کر کے روتے رہو. یہ دوسری چیز. جنت میں جانا چاہتے ہو، نجات حاصل کرنا چاہتے ہو، زبان پہ کنٹرول کرو.
نمبر دو کیا کرنا؟ اپنے گناہوں کو یاد کرنا اور اللہ سے رونا، وبکی علی خطیئتی کا، اپنی خطاؤں کو یاد کر کے روتے رہو. ہمارا حال یہ ہے، اکثر لوگوں کے دماغ میں یہ بات ہے، ہم تو غلطی کرتے ہی نہیں ہیں. شیطان نے ہمارا دل اتنا موٹا کر دیا ہے کہ ہم گناہ کو گناہ بھی نہیں سمجھتے ہیں. صحابہ کرام جیسی مقدس ہستیاں جو ہمیشہ نیکیوں کے کام میں لگے رہتے تھے، پھر بھی وہ ہمیشہ اللہ سے ڈرتے تھے کہ اے اللہ ہماری خطاؤں اور غلطیوں کو معاف فرما. ہمارا حال یہ ہے کہ ہم صبح سے شام تک گناہ کرتے رہتے ہیں، اور شیطان نے ہمارے دماغ میں یہ بات ڈال دی ہے کہ ہم گناہ نہیں کرتے. اور جب ہم گناہ نہیں کرتے ہیں تو معافی کیسا مانگنا؟ ہم گناہ نہیں کرتے ہیں تو رونا کیسا؟ ہم گناہ نہیں کرتے ہیں تو توبہ کرنا کیسا؟ تو نجات کے لیے، آخرت میں نجات کے لیے دوسری چیز ضروری ہے، وبکی علی خطیئتی کا، اپنے گناہوں پر روتے رہو، اپنی خطاؤں پر روتے رہو، خطاؤں کا احساس کرو. میرے بھائیوں، کبھی کبھی آپ نے دیکھا ہوگا، محسوس کرتے ہیں، ایک آدمی غلطی کرتا ہے، اس کو بتایا جاتا آپ نے جو یہ کیا وہ غلط کیا. اب کام آپ کا کام کیا ہے؟ اس کو مان لینا چاہیے نا. لیکن میرے بھائیوں، 100% لوگ کیا کرتے ہیں؟ نہیں نہیں، ایسی بات ہے، وہ تاویل کر لیتا ہے، یعنی جو میں کیا ہوں وہ صحیح ہے، غلطی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. آپ کسی کی غلطی پر ٹوک کر دیکھیں، وہ کہے گا ابھائی شکریہ آپ کا، آپ نے بتایا، آپ نے مجھے آگاہ کیا. اس کو یہی بولنا چاہیے نا، لیکن وہ نہیں کہے گا، نہیں نہیں بات ایسی ہے، میرا ارادہ یہ تھا، میرا مقصد یہ تھا. اپنی غلطیوں پر تاویل کرنے لگتا ہے. میرے بھائیو، آج کل کے مسلمانوں کا حال یہ ہے کہ ہم غلطی کو غلطی نہیں سمجھتے ہیں، اور غلطی کرنے پر کوئی نکیر کرتا ہے تو ہم اس پر تاویل کرتے ہیں، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وبکی علی خطیئتی کا، اپنے گناہوں کو یاد کر کے روتے رہو. اور تیسری بات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلِيَسْعَكَ بَيْتَكَ، تمہارا گھر تمہارے لیے کشادہ ہو، یعنی اپنے گھر میں زیادہ رہو، گھر سے باہر کم رہو. لیکن ہمارا حال کیا ہے؟ ہم زیادہ گھر سے باہر رہتے ہیں، گھروں میں طبیعت نہیں لگتی ہے، بیوی بچوں میں وقت نہیں دے سکتے ہیں. ہاں، ادھر ادھر دوستوں کے لیے ہمارے پاس وقت ہے، بیوی بچوں کے پاس نہیں رہتا. گھر میں گزارو اپنا وقت. آپ کا کام ہے، کام پورا کرنے کے بعد کہاں جانا ہے؟ گھر جانا ہے، بیوی بچوں کے ساتھ رہنا ہے، بلکہ ضرورت پڑے تو بیوی بچوں کی مدد کرنی ہے. گھر کے کاموں میں بیوی بچوں کا ہاتھ بٹانا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق صحابہ کرام حضرت عائشہ سے پوچھتے تھے کہ نبی جب گھر میں ہوتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ کہا گھر میں گھر کا کام کرتے ہیں، ہمارا ہاتھ بٹاتے ہیں. لیکن نہیں، ہم لوگ باہر زیادہ وقت گزارتے ہیں، دوستوں میں زیادہ وقت گزارتے ہیں، بیکار کی مجلسوں میں بیٹھ کر کے غیبت اور چغلی کر کے اپنے آخرت کو خراب کرتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا نجات چاہتے ہو وَلِيَسْعَكَ بَيْتَكَ، تو تمہارا گھر تمہارے لیے کشادہ ہونا چاہیے. یعنی اپنا زیادہ تر وقت کہاں گزارو؟ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ گزارو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کام خود کرتے تھے، کپڑے دھو لیے، کپڑے سی لیے، جوتے ٹانک لیے، گھر میں جھاڑو لگا لیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کاموں کو عیب نہیں سمجھتے تھے، لیکن آج ان کاموں کو لوگ عیب سمجھتے ہیں. اور اگر لوگ بھی کیسا مزاج بن گیا ہے، اگر کوئی اپنے بیوی بچوں کی ذرا مدد کرتا ہے، ان کا ہاتھ پٹاتا ہے، تو کہتے ہیں یہ جورو کا غلام ہو گیا ہے. ہے نہیں، نبی کی سنت ہے بھائی، نبی کا غلام ہے، وہ نبی کی سنت پر عمل کرنے والا ہے، کیسا مزاج ہو گیا ہے. آپ کی بیوی ہے، آپ اس کی مدد نہیں کریں گے، ہماری بیوی ہے، ہم اس کی مدد نہیں کریں گے، تو کون کرے گا؟ لیکن آدمی کب کہتا ہے؟ جب وہ بیویوں کے حقوق کو نہیں سمجھتا. تو میرے بھائیوں، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان اپنی زبان پر کنٹرول نہیں کر پاتا، جس کی وجہ سے رشتے ٹوٹ رہے ہیں، لوگ ایک دوسرے سے دور ہو رہے ہیں، دوستوں میں دراڑیں پیدا ہو رہی ہیں. اپنی زبان پر کنٹرول کرو. کسی نے کہا ہے زبان شیریں ملک گیری. جو آدمی اچھی بات کرتا ہے، میٹھی بات کرتا ہے، وہ کیا کرتا ہے؟ ملکوں کو فتح کر لیتا ہے. میرے بھائیوں، اچھی بات کرنے والوں کو دنیا پسند کرتی ہے. اپنی زبان کو میٹھی بناؤ، اپنی زبان کو کڑوی نہ بناؤ. بہت سارے لوگ جو کڑوی زبان استعمال کرتے ہیں، وہ یہاں بھی تاویل کرتے ہیں، کہتے ہیں حق بہت کڑوی ہوتی ہے، حق بات کڑوی ہوتی ہے. ایسا نہیں ہے. اگر آدمی صحیح ہے تو حق بات کڑوی نہیں ہوتی ہے، یا اگر حق بات کڑوی ہے تو آپ اس کو میٹھی بنا کر پیش کر دیں. بات پہلے سے کڑوی ہے، آپ کا انداز اور کڑوا ہو گیا، تو کریلا نیم چڑھا ہو گیا.
ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ ہماری باتیں درست ہیں لیکن ہمارا انداز صحیح نہیں رہتا ہے، تو بات تو پہلے سے کڑوی تھی، اب انداز بھی غلط ہو گیا تو کرہیلا نیم چڑھا ہو گیا، کون ہماری بات سنے گا، کون ہماری بات مانے گا؟ اکثر ہمارے نوجوان آتے کہتے ہیں مانتا نہیں، اس کو بہت سمجھایا، ارے تو اپنی زبان صحیح کر پہلے، میٹھی آواز، میٹھی زبان، لب و لہجہ اچھا، شائستہ گفتگو، لوگ آپ کی بات کو سنیں گے بھی مانیں گے۔ میرے بھائیوں، تو آج کے جمعہ کے خطبے کا خلاصہ یہی ہے کہ اپنی زبان پر کنٹرول کریں، اپنی زبان میں مٹھاس پیدا کریں، سامنے والے کو ریسپیکٹ دیں، سامنے والے کو عزت دیں، یہی وہ چیز ہے جس سے لوگوں کے دلوں میں آپ اپنا مقام بنا سکتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو اپنی زبان کی حفاظت کرنے کی اور زبان کی آفتوں سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالی جب تک دنیا میں رکھے، اسلام پر قائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين امين۔ الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم، عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، وأقيموا الصلاة.